अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान को इस वक्त सामना है बदतरीन नफाक का। ये ऐसा नफाक है जिसमें कि तमाम के तमाम अदारे झुलस रहे हैं। चाहिए तो ये था कि तमाम अज्जा मिलकर अकाई को मजबूत करते, लेकिन हुआ वही जो हमेशा हमारी तारीख में होता चला आया है कि तमाम क़ुव्वतें, तमाम अदारे, तमाम सतून मुखालिफ सिमतों में जिद्दोजहद शुरू कर देते हैं और इन अपोजिंग फोर्सेस की वजह से एक बहरान ख़त्म नहीं होता कि दूसरा बहरान शुरू हो जाता है। आज का प्रोग्राम हमने इसी तनाजुर में तरतीब दिया है कि हम डिस्कस करेंगे कि आखिर वो कौन सी तरकीब मुज़मिर है हमारी तामीर में जिसके बायस कि हम इन अपने बहरानों पर काबू नहीं पा सकते, बजाय इसके कि हम सब मिलकर अपनी इकाइयों को मजबूत करें। हम एक दूसरे के पाँव के नीचे से ज़मीन क्यों खींचते हैं। तमाम अदारे, तमाम सतून जिनमें कि अब सहाफ़त भी शामिल है, उनका किरदार आज हम डिस्कस करेंगे इस प्रोग्राम में। और इस गुफ्तगू के लिए हमने दावत दी है जनाब आरिफ निज़ामी साहब को। वेलकम टू द प्रोग्राम। निज़ामी साहब, सबसे पहला सवाल तो मेरा आपसे यही है कि ये जो मौजूदा हालात हैं ये भी आपके सामने है, पूरी तारीख आपके सामने है, तो ये जो बदतरीन आग का दरिया नफाक के बायस पैदा होता है, ये क्यों, ये ख़त्म क्यों नहीं होता, हम इसके पार क्यों नहीं उतरते? असल में नफाक जो है जिसको आप कह रही हैं वो अगर आप अदम इत्तफाक कहें तो वो बेहतर है। और पॉलिटिक्स के अंदर मुख्तलिफ पॉइंट ऑफ व्यू होते हैं, इख्तलाफ राय भी होता है, लेकिन हमारे यहाँ बदकिस्मती से इख्तलाफ राय जो है वो एक दूसरे को गिराने के मुतरादिफ हो जाता है। निज़ामी साहब, अदम इत्तफाक बहुत ज़्यादा मतलब छोटा टर्म लगती है जो इस वक्त के हमारे हालात हैं। मैं अर्ज़ कर रहा था ना कि ये तो नफाक दर नफाक दर नफाक है। वो जब ज़ीरो सम गेम बन जाती है कि हमने एक दूसरे को गिराना है, बिल्कुल सही, फिर वो अदम इत्तफाक जो है वो डिस्टेबलाइजेशन में बदल जाता है जी। उसके नतीजे में जो अपना सारा सिस्टम जो है वो अनरेवल होना शुरू हो जाता है। और ये हुआ ये कि जब जनरल मुशर्रफ साहब आए 99 में अक्टूबर में, तो उस वक्त नवाज शरीफ साहब भारी मैंडेट से सरशार थे। वो उस वक्त भी मुल्क में पोलराइजेशन थी, इसीलिए जो मुखालिफ जमातें उन्होंने उस वक्त फ़ौजी निज़ाम को वेलकम किया, चाहे वो जमात इस्लामी हो और या इमरान खान साहब हों, वो सब उस वक्त बड़े खुश थे। और PMLU तो खैर उनकी जमात ही बन गई बाद में, तो एक नई जमात उन्होंने क्रिएट कर दी। लेकिन बाद अज़ां सबको एहसास हुआ कि जो मेन स्ट्रीम दो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनको बाहर निकाल दिया गया रेकनिंग से। नवाज शरीफ साहब एक डील करके बाहर चले गए, बेनज़ीर साहब बाहर ही थी, जरदारी साहब को भी काफ़ी साल बाद बाहर भेज दिया गया और मुशर्रफ साहब मदद से हुकूमत करते रहे। फिर इन्होंने COD की और ये ख्याल ये था कि इनको ये अकलाई होगी कि हमारी आपस की लड़ाई से एक तीसरा फरीक जो है, जो पाकिस्तान में सबसे ऑर्गेनाइज्ड पॉलिटिकल पार्टी वो मौजूद है, वो कहीं गई नहीं है। तो हो सकता है कि मतलब है कि जिसको शेक्सपियरन लैंग्वेज में कहते हैं यू हैव स्कॉच द किल्ड स्नेक बट नॉट किल्ड इट, यानी कि आपने सांप को जख्मी किया लेकिन मारा नहीं। और जख्मी सांप ज़्यादा खतरनाक हो जाता है आम हालात। फिलहाल तो देखें, फौज हमेशा यही कहती रही है पिछले 1 साल में कि हम सियासी अरेना से बाहर हैं, लेकिन ऐसे लगता है कि हमारे सियासतदान जो हैं वो ऐसे पंछी हैं जो पिंजरे में इतने देर रहे हैं कि अब बाहर आके उनको समझ नहीं आती कि किस तरह है। जिसे आपने सियासी पिंजरा कहा, निज़ामी साहब, ये कोई प्योरीफाइंग फायर नहीं थी कि इस प्योरीफाइंग फायर से जब ये गुजरे तो ये थोड़े से मैच्योर हो जाते हैं, थोड़े से ज़्यादा स्ट्रांग हो जाते, सियासत को समझते। आपकी बातों से तो लग रहा है कि ये पहले वाली भी गई जो थी। नहीं, ये बिल्कुल मैं नहीं कह रहा, मैं तो ये फीलिंग आ रही थी मुझे। समझता हूँ कि बदतरीन किस्म की जो फौजी आमरीत है, उस बेहतरीन किस्म की फौजी आमरीत जो है वो बदतरीन जमहूरियत जो है उससे बेहतर है। अच्छा, ये मेरा ईमान है। और पाकिस्तान को जो आमरीत में फ़र्क होता है ना, जैसी भी आमरीत हो वो नाकाबिल कबूल है और उसका पाकिस्तान में हमेशा नुकसान ही हुआ है। तो जो डेन ऑफ डेमोक्रेसी जो है वो ग्रेवयार्ड साइलेंस ऑफ डिक्टेटरशिप उससे बेहतर है। ठीक है, हम एक दूसरे को मतून भी कर सकते हैं और मुरद इल्ज़ाम भी ठहरा सकते हैं, लेकिन कुछ प्लस पॉइंट्स भी हैं। मसलन देखिए, डिबेट हो रही है, डेमोक्रेसी के हवाले से आज़ादी इज़हार है, आपका चैनल नया है, हमारा चैनल नया है, मुख्तलिफ आरा जो हैं वो सामने आ रही हैं, सियासतदानों का कच्चा छट्टा जो है वो कौम से छुपा हुआ नहीं है, सिविल सोसाइटी बेदार है। ये अलग बात है कि एक दूसरे को गिराने की कोशिश में ये सारे बीच तो मुशर्रफ के दौर में आए थे ना निज़ामी साहब, उन्होंने ये आज़ादी दी थी, उन्होंने ये चैनल वगैरह अलाउ किए थे। आज़ादी उन्होंने दी थी। उनके ज़माने में जो जितनी थी आज़ादी इज़हार, लेट्स से जितने लोग
ان کے ٹی وی پہ جس طرح سے انٹرویوز ہو جاتے تھے جس طرح سے، اب وہ اس طرح نہیں ہو سکتا اب تو. انہوں نے اس وقت ادراک کیا اس چیز کا کہ جی مثلاً الیکٹرانک چینلز اس زمانے میں آئے، صحیح ہے، لیکن تقریباً اسی زمانے میں آئے جی سارے. اسی میں آئے. اس کے بعد یہ ہوا کہ جب 9 مارچ 2007 کو انہوں نے چیف جسٹس کو ڈسمس کیا تو ان کو احساس ہوا کہ انہوں نے بوتل میں سے ایک جن نکال دیا. پھر انہوں نے اس میں بوتل میں دوبارہ اس کو بند کرنے کی کوشش کی، اور آپ کو پتہ ہے کہ کچھ چینلز بند بھی ہوئے، ان کو آف ایئر بھی کیا گیا. 3 نومبر کو ایمرجنسی بھی لگی، یہاں آزادی ذرائع رائے بھی ختم ہوئی. جو کچھ ہوا اس کا ہی ابھی تک ہم یہ جو لانگ مارچ چل رہی ہے یہ اسی کا ایک شاخسانہ ہے. تو اصل میں بات یہ ہے کہ جیسے میں نے پہلے عرض کیا کہ جو طویل عمریت کے جو سائے ہیں وہ ابھی تک ان کے اوپر جاگزی ہیں، اور اس کی وجہ سے یہ ساری ڈسٹورشن جو ہے یہ سامنے آ رہی ہیں. اب وہ ایک الگ بحث ہے کہ مشرف صاحب کے ہوتے ہوئے کیا اچھا تھا اور کیا برا تھا، لیکن واقعی یہ ستم ظریفی ہے کہ اگر عام آدمی سوچنے لگ پڑے یار اس بک بک سے تو وہی بہتر تھا. جی یہی میرا سوال تھا کہ لوگ یہ کہنے لگے ہیں کہ یہ پرانے ستمگر بہتر تھے، یہ جو آج کل کے ہمارے نئے مہربان آئے ہیں ان سے تو پچھلا دور ہی بہتر تھا. دراصل ہوا یہ کہ دیکھیں نا کہ پاکستان جو ہے وہ ایک قسم کا ایک گرداب میں پھنسا ہوا ہے ٹیررزم کا، کہ کئی اجزاء جو ہیں وہ رونما ہو چکے ہوئے ہیں. وہ بے نظیر صاحبہ کا جو اسیسینیشن ہوئی یہ ایک بہت بڑا لاس تھا. بے نظیر صاحبہ ایک منجی ہوئی سیاستدان تھیں، وہ بھٹی میں سے گزری ہوئی تھیں، اور کئی لحاظ سے وہ نواز شریف صاحب سے زیادہ وہ گرفت تھے ان کا ہسٹری پہ، اور جنہوں فلسافیکلی بھی وہ سمجھتی تھی سیاست کو، وہ نظریات کی سیاست کرتی شاید وہ اگر وہ ہوتی تو تاریخ مختلف ہوتی. اب جو بے نظیر کے جانشین آئے ہیں وہ بھی کوئی میچورٹی کا مظاہرہ نہیں کر رہے. اچھا نظامی صاحب، بات کو تھوڑا سا بھی میں نے بھی آپ سے پہلے سوال کیا تھا اسی کو تھوڑا سا تسلسل کے ساتھ لے کے چلتی ہوں کہ یہ جو ڈیڈ لاکس ہوتے ہیں آپ نے دیکھا ہوگا ڈیڈ لاک تباہ کن ہوتا ہے، لیکن ہماری سیاست ڈیڈ لاک پر آ جاتی ہے. اب ہم پھر ایک ڈیڈ لاک میں ہیں، تو اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ مارچ آف ہسٹری کو کہاں زیادہ دیکھ رہے ہیں آپ، کیا پکچر ایمرج ہو رہی ہے؟ ڈیڈ لاکس جو ہیں وہ تو اس لیے ہوتے ہیں نا کہ جب ایک فریق جو ہے یہ پوزیشن لے لے کہ اس نے وہاں سے ہٹنا ہی نہیں ہے، جو وہ کہہ رہا ہے وہ حرف آخر ہے، بے لچک ہو جائے. اب دیکھیں پھر ڈیڈ لاک اس لیے ہوتا ہے کہ جب ذات جو ہے وہ اصولوں سے بالا تر ہو جائے. اب یہاں پرابلم یہ ہے کہ آپ نے سی او ڈی سائن ہوئی، پارلیمنٹری ڈیموکریسی، 73 کانسٹیٹیوشن وغیرہ وغیرہ، 17th امینڈمنٹ، یہ سارا کچھ جو ہے اس کو انڈو کرنے کا فیصلہ ہوا جوڈیشری کو بھی. پھر آپ یہ کہہ سکتی ہیں کہ پالیٹکس جو ہے اٹ از آرٹ آف دی پاسبل، یہ ضروری نہیں کہ سارا کچھ ہو، لیکن کوئی درمیانی رستہ تو ہونا چاہیے نا. کہ مثلاً اگر آپ یہ کہیں کہ جی آپ کی جو جب آپ کی ذات کو سوٹ کرے تو آپ کہیں کہ جی یہ صدر جو ہے وہ بااختیار نہیں ہونا چاہیے، اور صدر جو ہے ایک پارلیمنٹری نظام میں ایک نمائشی تو نہیں کہوں گا، ایک کانسٹیٹیوشنل عہدہ ہوتا ہے. لیکن جب آپ خود بن جائیں تو کہیں کہ جی یہ سارا کچھ اختیار میرے پاس ہی رہے. اب دیکھا جائے تو پارلیمنٹری سسٹم کی جو اسپرٹ ہے اس کے اندر جو وزیر اعظم ہے وہی بااختیار ہوتا ہے، وہ ریپرزینٹ کرتا ہے دا ول آف دا پیپل تھرو دا پارلیمنٹ، اور کیبنٹ میں بھی فرسٹ امانگ ایکولز ہوتا ہے. اصل میں ہمارے ہاں ایک جس کو کہتے ہیں نا انسیکیورٹی ریڈن پالیسیز جو ہیں، یعنی کہ عدم تحفظ کا شکار ہیں ہمارے جو لیڈران کرام ہیں. وہ یہ نہیں سمجھتے کہ جی ان کا خیال ہے کہ اگر یہ سارے اختیارات ہم ارتکاز نہیں کریں گے اپنی ذات میں تو ہمیں آگے کو ڈسمنٹل کر دے گا. اب دیکھیں آپ انڈیا میں دیکھیں محترمہ سونیا گاندھی جو ہیں ہی از جسٹ دا پارٹی پریزیڈنٹ، ان کے پاس کوئی اور عہدہ نہیں ہے لیکن وہ پارٹی کو کنٹرول کر رہی ہیں. کولیشن پالیٹکس بھی چل رہی ہے. ہمارے یہاں بھی کوئی وجہ نہیں کہ اگر آپ اپنے آپ پر اعتماد رکھیں اور اپنے آپ کو اپنی صلاحیتوں پر بھی اعتماد ہو تو آپ کیوں نہ ڈلیور کر سکیں. تو یہ جو عدم تحفظ کی آپ نے بات کی ہے، اس کی وجہ آپ کی سمجھ میں کیا آتی ہے؟ کیوں عدم تحفظ کا شکار ہے؟ یا واقعی کوئی پاکستان کو کمزور رکھنا چاہتا ہے، انسیکیور رکھنا چاہتا ہے، کوئی سازش کا شاخسانہ ہے، یا ویسے ہی ہم لوگ امیچور ہیں؟ پتہ نہیں، اب کوئی اس کے کئی جواب ہو سکتے ہیں. ایک تو یہ بڑا آسان جواب ہے کہ جی ہم اس لائق ہی نہیں کہ ہم جمہوریت کو چلا سکیں، بڑا ظالمانہ جواب بھی ہے. لیکن ڈیپ روٹڈ بات یہ ہے کہ ہمارے جو اتنے سال آمریت رہی ہے جی اور کچھ میرا خیال ہے کہ جو ہمارا سائڈ آف پنجاب ہے اور جو ہمارے سندھ بھی ہے فار ایگزامپل، ہمارے ہاں جو ایک تو فوج ہے
جو اتنی دفعہ آ چکی ہے، انٹروین کر چکی. دوسرے جو ہمارے جاگیردار طبقہ ہے، اس کی جو مطلب جاگیردار سے مراد نہیں کہ آپ کی زمین ہے یا نہیں ہے، لیکن سوچ جو ہے وہ وہی فیوڈل ہے. ان چیزوں نے ہم ابھی تک اس ٹرانسلیٹ نہیں کر سکے ان بیریئرز کو. اب یہ بھی چکن اینڈ ایگ سٹوری ہے کہ جی فوج آتی رہی ہے اس لیے انسٹیٹیوشن ڈیولپ نہیں ہوئی. سوال ہے کہ بھائی ٹھیک ہے، لیکن جب آپ کے پاس اقتدار آتا ہے آپ کون سا انسٹیٹیوشنز کو ڈیولپ کرتے ہیں؟ جس طرح آج کل کا وہ کچھ لوگ جو کہ اپنا ویٹو پار یہاں دینا چاہتے ہیں کہ جی یہاں پہ ایک ایسا نظام ہوگا جو علامہ اقبال اور قائد کا نظام نہیں ہوگا. ہم یہ فیصلہ کریں گے کہ جی کون یہاں پہ اسکول جائے گا، کون نہیں جائے گا، خواتین کے کیا حقوق ہوں گے، انصاف کیسا ملے گا. تو یہ چیزیں جو ہیں، یہ چیلنجز بہت بڑے ہیں. بجائے اس کی طرف کہ ہاتھ سر پیر جوڑ کے ہم کو کریں، ہم فروئی باتوں میں لگے ہوئے ہیں. نظامی صاحب، یہاں پہ مجھے ایک بریک لینا ہے، بریک کے بعد I'll continue on this. ناظرین بریک لیتے ہیں اس وقت. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو نظامی صاحب سے پوچھیں گے کہ جب ہم بات کرتے ہیں کہ فوج کی وجہ سے ہم اس حالات کو پہنچے ہیں، تو کیا ہمارے سیاستدان، ہماری عدلیہ، ہمارے میڈیا، ہماری صحافت، کیا انہوں نے پاکستان کو لوٹنے میں اپنا حصہ نہیں ڈالا؟ کیا انہوں نے اپنی ذمہ داری پوری کی ہے؟ یہی پوچھوں گی جب بریک کے بعد آؤں گی.